अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुबाहिसा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाक़िर। आज के इस प्रोग्राम में हम आगाज़ करेंगे SIR के मामले पर। उसके बाद फिर हम ब्रेक के बाद बात करेंगे गाज़ा की सूरत हाल के हवाले से। SIR के हवाले से अगर हम बात करें तो इस हवाले से बहुत सारे सवालात रेज़ हुए हैं पार्लियामेंट में। हुकूमत एक तरफ और अपोजिशन की जानिब से यानी इस हवाले से मामले को उठाया गया, लेकिन हमारे मरकज़ी वज़ीर किरण रिजिजू ने कह दिया है कि ये मामला इलेक्शन कमीशन के दायरे अख्तियार में है, हुकूमत इस पर जो है बहस नहीं करवा सकती। तो बहरहाल हुकूमत ने तो अपना पल्ला झाड़ लिया और फिर इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट में ये मामला ज़ेर दौरा है। अब क्या इस मामले पर रोक लगेगी या नहीं लगेगी, जबकि सुप्रीम कोर्ट के जो इब्तदाई जो रिमार्क्स हम कहेंगे या तबसरा हम कहेंगे वो यही रहा है कि अगर इसमें कोई खामी पाई जाती है तो फिर हम इस हवाले से जो है इसको मनसूख करेंगे, लेकिन इस पर कोई रोक नहीं लगाई गई और इसी बुनियाद पर यह मामला आगे बढ़ा और फिर इस पर जो है ड्राफ्ट भी जारी कर दिया गया और 65,40,000 लोग यानी इसमें से खारिज कर दिए गए। अब मामला यह है कि इस पर बहुत सारे खतरात का इजहार किया जा रहा है और ख़ुद जो अपोजिशन है, अपोजिशन की जानिब से बहुत सारे सवालात खड़े किए जा रहे हैं। यहाँ तक कि इलेक्शन कमीशन पर यह इल्ज़ाम आयद हो रहा है कि ये वोटों की चोरी कर रहे हैं। मामला क्या है और कितना संगीन है, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बहरहाल क्या फैसला आ सकता है, किस तरह की राहत मिल सकती है, अगर नहीं मिलती है तो ये मामला किस तरह से मजीद आगे बढ़ेगा। न सिर्फ एक रियासत बिहार बल्कि दीगर रियासतों में भी समझा यह जा रहा है कि इसको आगे बढ़ाया जाएगा। अगर आगे बढ़ाया जाएगा तो फिर इसके नतायज क्या होंगे और इससे कौन मुतासिर होंगे। वैसे तो कहा जा रहा है कि दलित और मुस्लिम कम्युनिटी, क्या कुछ इसके खदोखाल है और क्यों इस हवाले से कहा जा रहा है कि ये एक यानी दूसरी तस्वीर है, दूसरी शक्ल है NRC की। इसको लेकर काफ़ी खदशात जाहिर किए जा रहे हैं। इस पर हम बात करेंगे और जो दूसरा हमारा सेगमेंट होगा ब्रेक के बाद वो होगा गाज़ा की सूरत हाल के हवाले से। गाज़ा में इजरायली बर्बरियत बदस्तूर जारी है, भूखमरी अपनी इंतहा को पहुंची हुई है और इसके साथ साथ यानी वो लोग जो इमदाद हासिल करने के लिए जा रहे हैं उन पर भी इजराइल गोलियां बरसा रहा है, बमबारी कर रहा है, उन पर जुल्म व सितम की इंतहा कर रहा है और दुनिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। ये और बात है कि एक मामले को छेड़ दिया गया है कि दो रियासती हल के हवाले से, बल्कि फ़लस्तीन की रियासत को तस्लीम करने के हवाले से फ्रांस ने अपना ऐलान किया, फिर स्पेन की बात आ गई, फिर पुर्तगाल, फिर माल्टा और दीगर जो है यूरोपीय ममालिक की जानिब से ये ऐलानात किए गए। लेकिन ये तो बात की बात है, सितंबर की बात है जिसमें अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का इजलास होगा, तो उसमें आप क्या करेंगे वो वक्त ही बताएगा। लेकिन इस वक्त फ़लस्तीनियों को, गाज़ा वालों को कोई राहत नहीं है। इस पर भी आज इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं मोअज़्ज़ज़ मेहमान, प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस, सियासी तज्ज़ियाकार, कॉलम निगार, एडवोकेट, समाजी जहदकार, मेरी मुराद है डॉक्टर सैयद इस्लामुद्दीन मुजाहिद साहब से। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं चाहूँगा कि हम SIR के हवाले से बातचीत को आगे बढ़ाएं। क्या कहेंगे अब? अभी बहुत सारे लोग, ये भी है कि बहुत सारे लोग जो जानते हैं SIR को, वो इसके पस मंज़रात को लेकर वो मतलब खौफ व हिरास से दो चार हैं और मुख्तलिफ सवालात वो कर रहे हैं। बहुत सारी बड़ी आबादी तो वो भी है जो इस SIR को जानती ही नहीं कि हो क्या रहा है। बहुत सारी बड़ी तादाद है। मैं जानना चाहूँगा तो सबसे पहले इसका थोड़ा सा तारुफ हो जाए ताकि लोगों को भी पता चले कि वाकई ये SIR है क्या। हाँ, NRC के हवाले से वो जानते थे जी। असल में इस वक्त पूरे मुल्क में SIR का मौजू जो है ना एक बहुत ही अहम मौजू बन चुका है और जैसा कि आपने कहा कि हमारे नाज़रीन को कुछ उसका पस मंज़र बयान किया जाए, तो आप जानते हैं कि जहाँ पर भी इलेक्शन होता है तो इलेक्शन कमीशन की ये ज़िम्मेदारी होती है कि वहाँ पर वोटर लिस्ट में नए वोटों के नामों को शुमार किया जाए और जो लोग इंतकाल कर चुके हैं या लापता है तो उनके नामों को खारिज किया जाए। तो ये हर इलेक्शन में ये काम होता रहा है। अब चूँकि बिहार में इलेक्शन होने जा रहा है अभी नवंबर में इसी साल, तो आम तौर पर ये जो काम होता है नज़रसानी का फ़हरिस्त निगान पर, इससे 1 साल 2 साल पहले इस काम को करना चाहिए था। लेकिन आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन ने अचानक 24 जून इसी साल 2025 में उन्होंने ऐलान किया कि साहब बिहार के इलेक्शन से पहले हम वहाँ पर SIR करेंगे।
SIR का जो फुल फॉर्म है वो स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन। रिवीजन है, जी। जिसको उर्दू में आप कह सकते हैं कि फेरिस्त रायदगान पर खुसूसी खुसूसी नज़रसानी नजरसानी का जी। मामला चल रहा है। जी। तो इस पर तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि भाई इलेक्शन कमीशन की ये जिम्मेदारी है कि वो जो है ना वोटरों की लिस्ट बनाए, लेकिन जिस अंदाज में इस काम का आगाज किया गया उस पर शुरू दिन से अपोजिशन पार्टियों ने, समाजी जहदकारों ने, और फिर आप देखते हैं कि वो सारे लोग जो है सो जो शफाफियत चाहते हैं, उन्होंने कहा कि ये इलेक्शन कमीशन का इक़दाम जो है ना कुछ इसके अंदर दाल में काला है। चुनाचे 24 जून को ऐलान होता है और 25 जून से इस काम का आगाज हो जाता है, 24 घंटे के अंदर। अब फिर बड़े अफसोस की बात तो ये है कि साहब आपने 1 महीने का टाइम दिया, सिर्फ 30 दिन। आप 30 दिन के अंदर आप अंदाज़ा लगाइए कि बिहार में जो वोटर्स हैं वहाँ पर राय दहिंदे वो तकरीबन 8 करोड़ से ज़्यादा राय दहिंदे वहाँ मौजूद है जी। और अगर आप 30 दिन के अंदर इन सब की जांच पड़ताल कैसे कर सकेंगे, ये सबसे बड़ा सवाल था। पहले दिन ये कहा गया कि सब इसकी मुद्दत को बढ़ाया जाए, 1 महीने के बजाय 4 महीने इसको रखा जाए, चूंकि नवंबर में इलेक्शन है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने किसी बात को कबूल नहीं किया और आप देख रहे हैं कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक भी गया और सुप्रीम कोर्ट में जो दरखास्तें दाखिल की गई थी उन सब ने यही बात कही कि साहब ये जो टाइम पीरियड है और जो टाइमिंग है ये जो है ना इलेक्शन कमीशन की नीयत को जाहिर करती है। और अपोजिशन पार्टी ने बाज़ाब्ता इल्ज़ाम लगाया कि भाई हुकूमत, बीजेपी हुकूमत जो मरकज़ में बरसर इख्तिदार है वो इलेक्शन कमीशन को एक सियासी हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही है, क्योंकि वो अगर मुनसिफाना अगर इलेक्शन होंगे, गैर जानिबदार इलेक्शन होंगे तो बिहार में अब वहाँ पर NDA की हुकूमत बनना नामुमकिन होता जा रहा है। चुनाचे इलेक्शन कमीशन को उन्होंने इस्तेमाल किया और फिर 30 दिन के अंदर आपने देखा कि उन्होंने बड़ी जल्दबाजी के साथ इस काम को पाए तकमील तक पहुँचा दिया। लेकिन इसमें बहुत से फ्लॉज हैं, इसमें बहुत से जो है नकाइस पाए जाते हैं। चुनाचे इलेक्शन कमीशन ने खुद कल ऐलान किया है कि जो तारीख गुजर गई और जो नई लिस्ट आप देखते हैं 21 अगस्त को जारी कर दी गई जी कि बिहार के जो असल वोटर हैं उनकी लिस्ट आ चुकी है। अब ये कहा गया कि साहब तकरीबन 65 लाख वोटर्स के नाम जो है ना इसमें नहीं है। अब ये तो या तो इंतकाल कर गए हैं या फिर ये जो है ना एक से ज़ायद मकामात पर इनके नाम आ गए लिहाजा उसको छाड़ दिया गया, या फिर वो जो मुहाजिर मजदूर हैं, आप जानते हैं कि बिहार का हर यानी मजदूर जो तबका है पूरे हिंदुस्तान में फैला हुआ है रोजगार के खातिर बड़ी तादाद में, क्योंकि वहाँ बिहार में रोजगार के कोई मौके नहीं है। चुनाचे लाखों की तादाद में लोग जो है ना मुख्तलिफ मकामात पर है और जब भी इलेक्शन होता है तो ये लोग वहाँ पर जाकर अपने वोट का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन चूंकि अब वो लोग अपने अपने रोजगार पर लगे वहाँ पर नहीं पहुँच सके, लिहाजा उनका नाम इन्होंने वहाँ से खारिज कर दिया है। और फिर जहाँ तक गैर सरकारी ज़राए की बात है तो आप जानते हैं ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 3 करोड़ लोगों के नाम जो है ना वोटर लिस्ट में से खारिज कर दिए गए हैं। और उसके अंदर जैसा कि आपने इब्तिदा में कहा कि एक खास निशाना, एक टारगेट बनाया गया खास इलाकों को और उसमें से बहुत से वोटर्स को निकाला गया। चुनाचे जहाँ पर मुस्लिम आबादी ज़्यादा है, सीमांचल का जो इलाका है आप जानते हैं कि वहाँ से ये खबरें हैं कि साहब तकरीबन हर असम्बली हल्के से 10 था 15-25 हज़ार वोटर्स को जो है सो वहाँ के नामों में से खारिज कर दिया गया। इसी तरीके से दलित तबके को भी जो है सो उनके दस्तूरी हक से महरूम करने की कोशिश की गई। आदिवासियों के साथ भी ये सलूक हुआ। तो अगर इलेक्शन कमीशन के भी दावे को अगर कबूल कर लिया जाए तो आप बताइए कि 65 लाख अगर वोट लोग वहाँ पर वोट देने के हक से महरूम हो जाएंगे तो क्या उसको आप एक सही जमहूरी अमल कहेंगे? आप जानते हैं कि इलेक्शन में तो आमतौर पर यह होता है कि सब लोगों को रागिब किया जाता है। अब सुप्रीम कोर्ट ने भी यही बात की कि इलेक्शन कमीशन का काम यह है कि वो तकनीकी बुनियादों पर लोगों को, राय दहिंदों को वोटर लिस्ट निकालने के बजाय, इज्तिमाई इखराज करने के बजाय, कलेक्टिव एक्सक्लूजन करने के बजाय वो कलेक्टिव इंक्लूजन की तरफ आए, शमूलियत शामिल करे, कुछ ना कुछ उसके लिए रियायतें दी जाए। चुनांचे आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी पहली समाअत में जो कहा था कि साहब आप जो डॉक्यूमेंट्स तलब कर रहे हैं 11 डॉक्यूमेंट, 11 दस्तावेजात, उन्होंने कही कि भाई ये होना चाहिए, लेकिन उन 11 दस्तावेजात के अंदर इलेक्शन कमीशन ने 3 अहम दस्तावेजात को नहीं रखा, उसको बतौर सबूत के कबूल करने से साफ इनकार कर दिया। जिसमें सबसे अहम जो दस्तावेज है वो आधार है, आधार कार्ड है। आप जानते हैं कि इस वक्त हिंदुस्तान के 80% लोगों के पास आधार कार्ड मौजूद है। खुद बिहार में भी 80% लोगों ने अपना आधार कार्ड हासिल कर लिया है। और आप जानते हैं कि हुकूमत का ये दावा रहा कि आधार कार्ड एक बुनियाद है यहाँ पर आपकी शहरियत के लिए भी,
آپ کی رہائش کو معلومات کرنے کے لیے, آپ کو حکومت کی اسکیموں سے فائدہ اٹھانے کے لیے. جی. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر جگہ پر آدھار کارڈ کی ضرورت پڑ رہی ہے. جی ہاں. اگر آپ ذات کا سرٹیفکیٹ نکالتے آدھار کارڈ ہونا ہے آپ کو. بینک اگر آپ اکاؤنٹ. بچے کا ایڈمیشن داخل کراتے ہیں اس کا آدھار کارڈ ہونا ہے. بینک کا اکاؤنٹ آپ کھولتے تو آدھار کارڈ ہونا ہے. حتیٰ کہ لائسنس اگر آپ کو بنانا ہے آدھار کارڈ. 2 ویلر کا 4 ویلر کا, اس کے لیے بھی آدھار کارڈ ہے. اب آپ بتائیے اتنی ساری چیزوں کو آدھار کارڈ کا استعمال ہو رہا ہے, لیکن آپ نے ووٹ ڈالنے کے لیے اس کو نہیں رکھا ہے. تو سپریم کورٹ نے یہ سوال اٹھایا کہ بھئی حکومت کی جانب سے جو کارڈ دیا گیا اور جس کی اتنی تشہیر کی گئی ہے, اور کہا گیا کہ صاحب آدھار کارڈ کے بغیر اگر آپ ملک میں رہیں گے تو لازمی چیز ہے کہ آپ شک کے دائرے میں آ جائیں گے. پھر دوسرا جو بہت اہم دستاویز ہے وہ ہے آپ کے خود ووٹر آئیڈینٹی کارڈ, جو الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کیا جاتا ہے. اس کا باضابطہ ایک نمبر ہوتا ہے اور کوئی دوسرا شخص جو ہے نا اس ووٹ کو استعمال نہیں کر سکتا ہے. چنانچہ الیکشن میں جتنے بھی الیکشن ہوئے آپ نے اس پر توجہ دی اور کہا کہ شناختی کارڈ کے بغیر ووٹ نہ ڈالا جائے. اب الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم اس کو بھی قبول نہیں کرتے, جبکہ آپ نے ہی اس کو جاری کیا ہے. یہ تو بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ ہندوستان میں پہلی مرتبہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایجنسی, حکومت کا کوئی ادارہ جو اپنی جانب سے جاری کیے گئے سرٹیفکیٹ کو ماننے سے انکار کر رہا ہے. کہہ رہا ہے کہ صاحب نہیں, اس میں دھاندلی ہو سکتی ہے, لوگ جو ہے نا جعلی طور پر ووٹر آئی ڈی کارڈ بنا سکتے ہیں, آدھار کارڈ بنا سکتے ہیں. پھر تیسرا اہم جو ہے وہ راشن کارڈ ہے. آپ جانتے ہیں کہ راشن کارڈ کے ذریعے لوگوں کو جو یعنی سہولتیں ملتی ہے, ان کو کھانے پینے کے اجناس ان کو ملتے ہیں, اور لازمی چیزیں حکومت بہت ہی چھان بین کر کے راشن کارڈ جاری کرتی ہے کسی کو. اور آپ نے کہا کہ ہم راشن کارڈ کو بھی نہیں مانتے ہیں. تو سپریم کورٹ نے پہلی سماعت میں پھر دوسری سماعت میں بھی یہی بات کہی کہ بھئی آپ جو ہے نا اگر برتھ سرٹیفکیٹ کا مطالبہ کر رہے ہیں تو بہت سے لوگ ایسے ہیں بہار کے اندر کہ ان کے پاس برتھ سرٹیفکیٹ نہیں ہے, وہ کہاں سے لائیں گے. آپ مطالبہ کر رہے ہیں کہ صاحب SSC کا سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے, میٹریکولیٹ کا. آپ جانتے ہیں کہ بہار کے اندر 45% لوگ میٹریکولیٹ ہیں, تو پھر 55% لوگوں کا کیا ہوگا. تو یہ سب سے بڑا سوال وہاں پر آ جاتا ہے. پھر تیسری چیز آپ نے کہا کہ صاحب کاسٹ سرٹیفکیٹ کو ہم قبول کر لیں گے. تو کاسٹ سرٹیفکیٹ جو ذات کا سرٹیفکیٹ ہے, رہائش کا سرٹیفکیٹ ہے, ریزیڈینشیل سرٹیفکیٹ, یہ سب تو آدھار کی بنیاد پہ بنتے ہیں. تو آپ جو ہے نا جس ذریعے سے کوئی سرٹیفکیٹ بنایا جا رہا ہے اس کو آپ قبول کرنے تیار ہے, لیکن آپ جو بنیادی جو دستاویزات ہیں اس کو آپ نہیں قبول کرتے ہیں. اس پر تو کافی ہنگامہ ہوا ہے. اور پھر سپریم کورٹ نے پھر دوبارہ جو ہے نا الیکشن کمیشن سے کہا, تو پھر آپ نے دیکھا کہ الیکشن کمیشن نے جو حلف نامہ داخل کیا اس کے اندر انہوں نے اتنی غلط بات کہہ دی ہے. انہوں نے کہا کہ نہیں صاحب یہ جو معاملہ ہے آدھار کارڈ راشن کارڈ, یہ جو ہے سو شہریت کا تعین نہیں کر سکتے ہیں, اور یہ جو ہے نا کئی لوگ ایسے بنا دیتے ہیں. تو آپ سوال یہاں پہ کوئی اگر بنا رہے ہیں تو لازمی اس میں سرکاری محکمہ بھی شامل ہے, سرکاری عہدیدار بھی شامل ہے. اور آپ نے دیکھا کہ فاضل جج صاحبہ نے یہی کہا کہ صاحب اس کو آپ اجتماعی طور پر نہیں لے سکتے ہیں. اگر کوئی چیز غلط طور پہ ہو رہی ہے تو اس کو انفرادی طور پر اس کی جانچ کیجیے آپ, بالکل, اور جانچ کر کے یہ کیجیے. اب آپ جانتے ہیں کہ صاحب امتحانات کا ہمارے پاس سسٹم ہے باضابطہ, تو لازمی چیز ہے کہ ہر بچے پہ آپ یہ نہیں کر سکتے کوئی نقل کر کے ڈگری حاصل کر رہا ہے. تو لازمی چیز ہے امتحان میں باضابطہ نگران کار متعین کیے جاتے ہیں, حکومت کی پوری مشینری ہوتی ہے, اور اس کے اندر جو بچے اس قسم کے غیر قانونی حرکتیں کرتے ہیں ان کو بہرحال پکڑا جاتا ہے, ان کو ڈیبار کیا جاتا ہے. تو یہی کچھ صورتحال الیکشن کمیشن کر سکتا ہے, لیکن الیکشن کمیشن نے اپنی ہر دھرمی کا ثبوت دیا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے یعنی پس پردہ کچھ اور محرکات کام کر رہے ہیں. ورنہ آپ جانتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے کبھی اس قسم کا جو ہے نا ایسا موقف اختیار نہیں کیا جو بالکل ہی ریجڈ ہے, جو بہت ہی غیر لچکدار ہے. جمہوریت تو چلتی ہے, آپ جانتے ہیں کہ یعنی اس کے اندر لچکداری ہو. کوئی بھی قانون آپ بنا لیجئے, وہ قانون اگر شہریوں کے لیے فائدہ مند نہیں ہوتا ہے, یونیک آئیڈینٹی پروف جس کو کہا گیا, یعنی کہ آدھار کو, ہاں UID, جی ہاں. اب اس کو اگر جو ہے جس طرح سے آپ نے کہا کہ کئی سارے دیگر جو دستاویزات جس کا مطالبہ کر رہے ہیں وہ اس کے ذریعے بنتے ہیں, اس کو آپ قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. جو سب کے پاس ہے اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. بہت ساری چیزیں ہیں. اچھا, حلف نامہ بھی سپریم کورٹ پہ داخل انہوں نے کیا جس میں اس طرح کا انہوں نے دعویٰ کیا, لیکن سپریم کورٹ ان کے مدعے کو سن رہی ہے, سماعت ہو رہی ہے, اس کو ریجیکٹ نہیں کیا گیا. جیسے بہت سارے معاملات میں ہم دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کی جانب سے, عدالتوں کی جانب سے سرے سے کوئی بھی معاملے کو جو ہے ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے, ان کی سرزنش کی جاتی ہے, لیکن سپریم کورٹ نہیں کر رہا ہے. نہیں, اب کیا اس سے جو ہے ہم جو ہے نتیجہ اخذ کریں آگے کے حوالے سے؟ دیکھیے, ابھی گزشتہ پیر کو جو سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی ہے, جی, اس میں درخواست گزاروں نے یہی بات کی تھی, اور پھر کہا کہ صاحب یہ جو سپریم کورٹ کو یہ غلط باور کر رہا ہے.
88 पेजेस का हलफनामा इलेक्शन कमीशन ने दाखिल किया है और उसमें उन्होंने यही बात की कि साहब हम इसको बतौर सबूत के नहीं कबूल कर सकते हैं। और उसकी बुनियाद यही उन्होंने बनाई कि साहब ये जो है ना लोग जो है ना शहरी अपने तौर पर बना लेते हैं, इसकी कोई ज़्यादा तहकीक वगैरह नहीं होती है। तो जज ने कहा कि दुनिया में कोई ऐसी यानी सर्टिफिकेट नहीं है कि जो जाली न बनाया जा सकता हो। अब ये हुकूमत का काम है कि उसकी तहकीक करे। आप जानते हैं कि उस्मानिया यूनिवर्सिटी एक ज़माने में लोगों ने कई डिग्रियां हासिल कर ली है, बाद में तहकीकात हुई उसकी। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने यही बात कही कि देखिए साहब आपको जैसे इन चीज़ों को मानना चाहिए। और सुप्रीम कोर्ट ने जो लोग दरख्वास्त गुजारों को ये तयक्कुन दिया है कि अगर इलेक्शन कमीशन अपने हुदूद से तजावुज़ करेगा और जो है ना मुसलसिल जो है ना वो लोगों को जो है खारिज करने की कोशिश करेगा तो सुप्रीम कोर्ट खामोश नहीं बैठेगी। सुप्रीम कोर्ट बहरहाल इलेक्शन कमीशन पर कोई ना कोई जो है ना कोर्ट ने इस्तिफ्सार किया है कि अगर कोई खामी पाई जाए इस इस्लाहात के अमल में तो फिर हम जो है उसको मनसूख करेंगे। डॉक्टर साहब सवाल यहाँ पर यह है कि आप इज्तिमाई नौवियत से सारा जो है उसकी जो है तस्हीह करेंगे, उनको मनसूख करेंगे, या फिर इनफरादी तौर पर जिसका नाम नहीं आया बेचारा वो जाएगा अदालत से रुजू होगा, सुप्रीम कोर्ट से रुजू होगा और फिर उसका जो है नाम उसमें शामिल किया जाएगा। मतलब थोड़ा सा ये थोड़ा आम लोग समझना चाहते हैं, उनको वोट देना है। बहुत सारे मजदूर हैं जो दीगर रियासतों में हैं, उनके भी डॉक्यूमेंट्स भी बराबर सबमिट नहीं हुए और आप उनको खारिज कर रहे हैं। तो फिर ये किस तरह की जो है इस्लाहात होंगी, किस तरह का जो है मनसूख किया जाएगा, किस तरह का तयक़ुन है डॉक्टर साहब? नहीं देखिए, जैसा कि आपने कहा है कि आप याद रख लीजिए कि जो काम इज्तिमाई तौर पर होता है जी, जिसमें पूरी मशीनरी इन्वॉल्व होती है जी, वो उसमें आसानी के साथ शहरी अपने काम करा सकते हैं। हाँ। अब लाजमी चीजें की लिस्ट बन चुकी है। अब जिस शख्स का भी नाम नहीं आया है अब उसको सरकारी दफ्तरों के चक्कर मारना पड़ेगा। नहीं, सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट नहीं, पहले तो सरकारी दफ्तरों को जाना पड़ेगा। अब सरकारी दफ्तर वहीं पे खत्म हो जाएगा। अगर कोई इंसाफ पसंद है तो उसका नाम शामिल कर सकता है और अगर नहीं है, मुतासिब अगर ओहदेदार है तो कहेगा कि साहब नहीं, आपका नाम नहीं है इसके अंदर, अब हम नहीं शामिल कर सकते हैं। तो पहली ही मर्तबा आपका काम था कि इसको वक्त को बढ़ा देते आप, बजाय 1 महीने के अंदर, क्योंकि कोई आसमान तो नहीं फट रहा था कि आप जो है ना बस इसको जो है ना शुरू किया आपके 25 जून को और 25 जुलाई को आपने उसको ख़त्म कर दिया। अभी तो आपको वक्त था काफ़ी। और फिर अब आपने कहा कि 1 अगस्त को जो लिस्ट जारी कर दी, आपने कहा कि भाई अगर कोई शिकायत है तो आप नाम दे सकते हैं, अपने नाम शामिल करा सकते हैं। तो इसके बजाय ये काम इलेक्शन कमीशन को इज्तिमाई तौर पर करना चाहिए था, वक्त को बढ़ा दिया जाता और फिर पूरे तरीके से काम आसानी से हो सकता था। या इस मर्तबा के जो इलेक्शंस हैं इसमें आधार कार्ड और आप जो कह रहे हैं उसको शामिल रखा जाता, आगे के हवाले से ये बात जारी रहती। आइंदा जो इलेक्शंस होंगे 5 बरस के बाद, तब अगर कोई बात होती तो ठीक है, अभी ज़रूरी था। नहीं, मैं तो आपसे कहना चाह रहा हूं कि इस प्रोसेस की जरूरत ही नहीं थी जी। इसलिए नहीं थी कि आपको मालूम है कि बिहार में 2003 में और वोटर लिस्ट पर काम हो चुका है, जांच पड़ताल की जा चुकी है और 2003 आपने 3 में जो है ना एक लिस्ट जारी कर दी है जी। अब लाजमी चीज़ें कि 22-23 साल में ऐसी का बात हो गई है कि आप पूरे नए सिरे से आप काम वहाँ पे कर रहे हैं। अगर जिन लोगों के नाम वोटर लिस्ट में नहीं है तो उनसे कह दिया जाता है कि आप अपने नाम शामिल करें। आपको मालूम है कि 2003 में जो वहाँ पे काम हुआ है उसके बाद सुप्रीम आपके इलेक्शन कमीशन ने यही कहा कि साहब 2003 के बाद से 3.5 करोड़ से ज़्यादा लोग हैं जिनके नाम इसमें शामिल नहीं है, उनको शामिल करना है। अब उसमें शराइत आपने क्या लगाई? आपने कहा कि साहब जो लोग 87 से पहले पैदा हो गए हैं उनको बर्थ सर्टिफिकेट लाना पड़ेगा। 2004 में जो पैदा हुए हैं वो जो है सो अपने वालिद या वालदा का जो है सो बर्थ सर्टिफिकेट पेश करना पड़ेगा, खुद अपना और फिर वालदा या वालिद का। और उसके बाद की जो डेट है 2004 के बाद से जो लोग पैदा हुए वो वालिदैन के साथ खुद का भी बर्थ सर्टिफिकेट लाना पड़ेगा। ये कंडीशंस आपने लगा दी, जबकि ये कंडीशन कहीं पर भी नहीं है। अगर आप पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव एक्ट को पढ़ेंगे, यानी अवामी नुमाइंदगी का जो एक्ट दस्तूर में है, उसमें 2 ही बातें बयान की गई है कि भाई कोई शख्स जो वोट का इस्तेमाल करेगा उसकी पहली शर्त है कि हिंदुस्तान का शहरी हो, दूसरी शर्त यह है कि वो 18 साल की उम्र को मुकम्मिल कर चुका हो। ये 2 चीज़ें अहम हैं। अब बकिया जो कुछ चीज़ें वो ज़ैली चीज़ें हो जाती है, लेकिन आपने इतना उसको गंभीर मसला बना दिया और आपने कहा कि नहीं साहब इसके बगैर नहीं हो सकता। तो हमारा तो ये कहना है, बल्कि सारी सियासी पार्टियों ने ये कहा कि भाई 2003 की बुनियाद पर आप इलेक्शन करा लेते, 2025 का असम्बली का इलेक्शन, क्योंकि 2003 के बाद कई असम्बली इलेक्शन वहाँ पर हो चुके हैं। खुद पार्लियामेंट का इलेक्शन हो चुका लोकसभा का 2024 में और 2003 की बुनियाद पर लोगों ने वोट डाला। तो अब यहाँ सवाल ये उठता है कि जो लोग लोकसभा इलेक्शन में हिस्सा लिए, अपना वोट डाले 2024 में, तो क्या वो गलत था? या फिर असेंबली के जो कुछ भी इलेक्शन हुए इस दौरान के अंदर वो कोई गैर कानूनी इलेक्शन थे? अगर आप ये कहते हैं कि ये लिस्ट जो है ना काबिल एतबार नहीं है, इसको हम जो है सो रिविजन कर रहे हैं, इसके अंदर इसको रिवाइव कर रहे हैं,
تو ریوائیو کرنے کا جو معاملہ ہے اس میں تو آپ کا کام یہ تھا کہ جو لوگ چھوٹ گئے ہیں ان کے ناموں کو اس میں شامل کرتے, ان کے لیے جو ہے نا وہ جو اصول پورے ہندوستان میں وہی اصول وہاں پہ رکھے جاتے. لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ نئی نئی شرائط, جی پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ آپ نے 11 ڈاکومنٹس کی لسٹ جاری کر دی ہے, اور ان 11 ڈاکومنٹس کے اندر جیسا کہ ہم گفتگو کر رہے ہیں کہ جو اہم ترین ڈاکومنٹس ہے اس کو آپ نے علیحدہ کر دیا, بالکل جو سب کے پاس ہے, جو سب کے پاس ہے اس کو آپ قبول کرنے کے تیار نہیں ہے. تو یہ دراصل معلوم یہ ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے نا حکومت کا جو ہے نا ترجمان بن چکا ہے, اور حکومت کے اشاروں پہ یہ کام ہو رہا ہے, اور حکومت یہ چاہتی ہے کہ وہاں پر چونکہ بی جے پی کی حکومت ہے, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اینٹی انکمبنسی فیکٹر بہت کام کر رہا ہے, چونکہ ایک لمبے عرصے سے وہاں پر ہے, 2016 میں پہلی مرتبہ بی جے پی حکومت نے اس کے بعد بنی شاید. تو اب آپ جانتے ہیں کہ یہ جو پیریڈ ہو گیا ہے, اور اس کے بعد جو جے ڈی یو وہاں پر ہے, آپ جانتے ہیں کہ نتیش کمار صاحب جو انڈیا کا حصہ ہے, یہ اپنے آپ کو سیکولر کہہ کر انہوں نے اٹھا حاصل کیے تھے, جی ہاں, سیکولرزم کی بنیاد پر انہوں نے اٹھا حاصل کیے, حکومت انہوں نے بنائی, لیکن بعد میں جا کر بی جے پی میں شامل ہو گئے وہ. تو یہ عوام کو غصہ ہے کہ صاحب آپ ایک نظریے کی بنیاد پر اٹھا حاصل کریں اور اس کے بعد دوسرے نظریے کو آپ نے قبول کر لیا ہے. اور پھر جہاں تک ترقی کی بات ہے بہار کے اندر, آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایسے ترقیاتی منصوبوں کو وہاں پر روبے میں نہیں لایا گیا. اب آج جب عین الیکشن کا موقع آیا تو وہاں کے چیف منسٹر صاحب بہت کچھ اعلانات کر رہے ہیں, بیوہ خواتین کے لیے پینشن کا اعلان کر دیا گیا, اور پھر مرکزی حکومت کی جانب سے کئی شاہراہوں کا افتتاح ہمارے وزیر اعظم وہاں پہ کر رہے ہیں, اور وزیر اعظم کے دورے وہاں پہ شروع ہو چکے ہیں. تو عوام بھی سمجھ چکی ہے کہ یہ پارٹیاں جو ہے نا عین الیکشن کے وقت پر آتی ہے اور ہم کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتی ہے. تو اصل جو چیز ہے یہ خوف ہے کہ بھئی ہم کو آئندہ حکومت بنانے کا موقع نہیں ملے گا, لہٰذا وہ طبقے جو بی جے پی کو ووٹ نہیں ڈالتے ہیں اس کی اپنی فرقہ وارستانہ سیاست کی وجہ سے, لہٰذا ان کو ہی آؤٹ رائٹلی جی ان کو جو ہے سو فہرست میں سے خارج کر دیا جائے. اب لازمی چیز ہے آپ کا نام ووٹر لسٹ میں نہیں رہے گا, آپ ووٹ کا کیا مطالبہ کر سکیں گے, اور جب ووٹ آپ نہیں ڈالیں گے تو پھر دوسری آزمائشیں آپ کے لیے شروع ہو جائیں گی, بالکل, کہ آپ کی شہریت کا سوال آ جائے گا, شہریت پر جو ہے سوالیہ نشان لگ جائے گا, پھر اس حوالے سے آگے جو ہے معاملہ بڑھے گا. حکومت کی جو اسکیم ہے اس سے آپ فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے. بالکل. تو یہ میں آخر میں ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ اجتماعی اخراج کے بجائے جو سپریم کورٹ نے کہا آپ اجتماعی شمولیت کی طرف کوشش اگر کرتے تو لازمی چیز ہے کہ اتنا وبال نہیں اٹھتا, اور جو ہے نا الیکشن کمیشن شک کے دائرے میں نہیں آ جاتا. بالکل, الیکشن کمیشن کے حوالے سے بات ہے, لوگوں میں پائی جانے والی بے چینی کے حوالے سے بات ہے, اور صرف یہ یعنی ووٹ ڈالنے کی بات نہیں ہے, ووٹرز کو اس فہرست سے خارج کرنے کی بات نہیں ہے, بلکہ ان کی شہریت پر تک سوال ہے, ان کی شناخت پر بھی سوال ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور اسی حوالے سے مزید سوالات اور باقی ہیں اس پر کریں گے, اس کے بعد پھر ہم غزہ کی بات کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ناظرین, بریک کے بعد مباحثہ میں آپ سبھی کا دوبارہ خیر مقدم ہے. ہم بات کر رہے ہیں ایس آئی آر کے حوالے سے جو بہار میں بھی ہم کو نظر آ رہا ہے. ڈاکٹر صاحب, میں جاننا چاہوں گا کہ جس طرح سے میں نے عرض کیا کہ بہار کا معاملہ ہے, اکثر و بیشتر ہوتا یہی ہے ملک بھر میں کئی سارے ایسے واقعات ہوئے پچھلے 10 برسوں کی اگر ہم بات کریں, 11 برسوں کی بات کریں تو بھائی وہ ہندی بیلٹ میں ہو رہا ہے, وہاں پر ہو رہا ہے, وہاں پر ہو رہا ہے, ہم تو بڑے سکون سے ہیں, اور آسام میں ہو رہا ہے, مغربی بنگال میں کوئی چیز ہو رہی ہے, کشمیر میں کچھ ہو رہا ہے. بہرحال بہار میں بھی یہ شروع ہوا ہے. عام لوگوں کو جو ملک کے دیگر حصوں میں ہیں, اور بالخصوص جن کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ سلیکٹو طور پر یہ سارا پروسیس انہی کے لیے چل رہا ہے, تو سبھی دیگر ریاستوں کے لوگ بالخصوص جنوبی ہند کے لوگ بے فکر ہیں کہ بھئی یہ وہاں کا معاملہ ہے, ہم کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, بڑی بے فکری ہے. تو میں جاننا چاہوں گا کہ اس کی سنگینی اور پھر اس حوالے سے لاشعوری یہ کتنی معنی رکھتی ہے, کیونکہ بیرسٹر اسدالدین اویسی نے اس حوالے سے شاید حالیہ دنوں کہا تھا کہ آپ ساری چیزیں تیار کر کے رکھیں. تو اس حوالے سے میں چاہوں گا کہ آپ کیا کہیں گے. جی دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کوئی یہ سمجھ رہے ہیں ہاں کہ یہ مسئلہ صرف بہار کی حد تک ہے, یا آسام کی حد تک تھا, یا گجرات میں ہوگا, یا پھر بی جے پی کی جہاں پر ریاستی حکومت ہے وہاں پر یہ کام ہوگا, ایسا نہیں ہے. بلکہ جو بھی کام ہوگا الیکشن کمیشن کا وہ پورے ہندوستان میں ہوگا, کہ الیکشن کمیشن کا دائرہ کار پورا ملک ہے, کوئی ایک ریاست نہیں ہے, اور کسی خاص مخصوص ریاست کے تک کوئی پالیسی نہیں اپنائی جاتی ہے, بلکہ جو بھی قانون بنے گا اور جو بھی عملی اقدامات ہوں گے وہ پورے ملک میں ہوں گے. تو یا تو وہ لوگ جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ صاحب یہ صرف بہار کے حد تک ہے, گجرات کے حد تک ہے, آسام کے حد تک, تو یا تو خوشی میں مبتلا ہے, یا پھر وہ جو ہے نا حالات سے بے خبر ہے. ان کو حالات کا کچھ اندازہ ہی نہیں ہے, حالات کی سنگینی کا, کہ نازک حالات سے اس وقت ملک گزر رہا ہے.
جس کے اندر لاکھوں بلکہ کروڑوں لوگوں کی جو ہے نا شہریت پر سوال اٹھایا جا رہا ہے. اگر ایک بہار کے اندر الیکشن کمیشن کی بات کو مان لیا جائے 65 لاکھ ووٹر کے نام نکال دیے جائیں گے اور اگر ہر ریاست میں یہ صورتحال پیدا ہوگی تو آپ سوچیں کہ کیا صورتحال ہو جائے گی ہمارے پاس. تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ پورے ملک میں ہوگا. جب الیکشن ہوگا کسی بھی ریاست کے اندر تو وہاں پر الیکشن کمیشن یہی SIR کا نام لے گا اور کہا کہ صاحب اسپیشل ڈرائیو ہو رہا ہے, مہم چلائی جا رہی ہے اور اس میں جو ہے نا غیر ضروری کے یہ پابندیاں لگا دی جائیں گی. اور ایک طریقے سے یہ ہراساں کیا جا رہا ہے لوگوں کو کہ آپ ووٹ ڈالنے کے بارے میں مت سوچیے. آپ ایک مزدور ہے, مزدوری کر لیجیے, آپ تجارت کر لیجیے, لیکن 10-20 سال کے بعد ایک سوال کھڑا ہو جائے گا. تو یہاں پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 10-20 سال بھی بہت زیادہ ہو جائیں گے صاحب. فی الحال جو صورتحال پورے ہے, ملک کی بات کر رہا ہوں میں, آپ کو پورے ملک کی بات کر رہا ہوں. یہ ہم مانتے ہیں کہ صاحب شمالی ہند میں جو صورتحال ہے, نازک صورتحال, ویسے حالات سے جنوبی ہند کی ریاستیں نہیں گزر رہی. اس حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کیونکہ یہاں پر کچھ سیکولر پارٹیوں کا بہرحال عمل دخل ہے, ان کا اثر و رسوخ ہے. اور پھر سب سے بڑی بات جنوبی ہند کے عوام میں وہ فرقہ پرستی نہیں ہے جو شمال میں ہم دیکھ رہے ہیں. تو اس بنیاد پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ صاحب یہاں ایک پرامن ماحول پایا جاتا ہے اور یہاں سارے ہی شہریوں کے اندر ایک قسم کی محبت پائی جاتی ہے. لیکن جب قانون بنے گا تو لازمی چیز ہے کہ اس پر سب کو عمل کرنا پڑے گا. تو اس معاملے میں ہم کو سب سے پہلی چیز یہی ہے کہ یہ غلط فہمی کو ذہن سے نکال دینا چاہیے کہ مخصوص ریاستوں کا معاملہ ہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ اس کی پیش بندی کیا ہو, کس طریقے سے ہم جو ہے نا یہاں اپنی حفاظت کر سکیں. تو جیسا کہ آپ نے کہا کہ بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب نے بودھن میں تقریر کی باضابطہ گزشتہ دنوں میں, اور بڑے کھلے انداز میں انہوں نے عوام کو سمجھانے کے لیے, کیونکہ جلسے میں عوام آتی ہے اور وہ زیادہ کتابیں وغیرہ پڑھتے نہیں لوگ, تو ان کو لازمی تقریر کا ہی زیادہ ان کو اثر ہوتا ہے اور تقریر کے ذریعے بہت کچھ معلومات ان کو مل جاتی ہے. چنانچہ بیرسٹر صاحب نے یہی بات کہی کہ صاحب آپ جو ہے نا اس بات کا انتظار مت کیجیے, اس خوشی مطلع مت رہیے کہ تلنگانہ میں یا آندھرا پردیش میں یا کرناٹک میں صورت نہیں پیدا ہوگی, پیدا ہو سکتی ہے. لہٰذا اس کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ کو یہ چاہیے کہ آپ اپنے ڈاکومنٹس کو, اپنی دستاویزات کو محفوظ رکھیں اپنے پاس. اگر آپ کے پاس ہے تو اس کو محفوظ کرنے کی رکھنے کی کوشش کریں, اور جن کے پاس نہیں ہے یہ چیزیں اس کو وہ حاصل کرنے کی کوشش کریں. اب میں آپ کو بتاؤں کہ کئی ایسے لوگ ہیں جن کے پاس, یعنی اب آپ تو یہ عمر میں ہمارے پاس خود ہمارا برتھ سرٹیفکیٹ نہیں ہے, سمجھے نا آپ, لیکن نوجوان بچے ہیں ان کے پاس بھی برتھ سرٹیفکیٹ نہیں ہے. اگر کوئی کٹ آف ڈیٹ آ جائے گی خدا نخواستہ, اگر کہا جائے گا کہ صاحب 1980 کے بعد جو بچے پیدا ہوئے ان کا سرٹیفکیٹ چاہیے, تو ایک بڑا مسئلہ پیدا ہو جائے گا ہمارے پاس. اور اسی طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سے ہمارے پاس کم تعلیم یافتہ لوگ ہیں, بہت سے لوگ میٹرک کامیاب نہیں کیے ہیں تو ان کے پاس SSC کا سرٹیفکیٹ نہیں ہے. تو ضروری ہے کہ جن کے پاس, جو لوگ SSC پاس ہو چکے وہ اپنے سرٹیفکیٹس کو رکھیں. میں آپ کو معلوم ہے کہ پیشہ تدریس سے وابستہ ہوں, مجھے تعجب ہوتا ہے کہ بہت سے ہمارے اسٹوڈنٹس اور بہت سے جان پہچان کے ایسے بچے ہیں جو سعودی عرب چلے گئے, دبئی چلے گئے پڑھتے ہوئے دوران میں, ڈگری کرتے ہوئے, اور اس کے بعد ان کو پتہ ہی نہیں رہا کہ صاحب ان کی ڈگری, ان کا انٹرمیڈیٹ کا سرٹیفکیٹ کہاں ہے, SSC کا سرٹیفکیٹ کون سے کالج میں ہے. اب وہ آ جاتے ہیں اور آنے کے بعد پریشان ہوتے ہیں یہاں پہ کہ صاحب کیا کرنا چاہیے اس کے لیے. تو یہ ساری چیزوں کا جب ہنگامی حالات میں آپ یہ سب چیزیں نہیں کر سکتے. ابھی چونکہ حالات پرسکون ہیں ہمارے پاس, ہم یہی مشورہ دیں گے کہ صدر مجلس نے جو بات کہی ہے, حیدرآباد کے MP جناب اسدالدین اویسی صاحب نے بات کہی ہے, اس کو ہم جو ہے نا دھیان میں رکھیں اور پوری کوشش کریں کہ ہمارا اپنا کنبہ, اپنا خاندان ہی نہیں بلکہ ہم جس محلے میں رہتے ہیں وہاں کے لوگوں کو واقف کرائیں. دیکھیے اب کوشش اس بات کی ہونی ہے کہ عوامی شعور بیدار کیا جائے. اگر آپ عوامی شعور کی بیداری کی مہم نہیں چلائیں گے تو آپ یقین جانیے کہ تلنگانہ میں بھی یہ صورتحال ہوگی کہ یہاں بھی بہت سے لوگوں کے نام نکال دیے جائیں گے. آج ٹھیک ہے کانگریس کی حکومت ہے جو سیکولر حکومت کہلائی, سابق میں TRS کی حکومت تھی وہ بھی ایک سیکولر حکومت رہی. کل اگر BJP کو خدا نخواستہ اقتدار اگر مل جائے گا یہاں پر تو لازمی چیز ہے کہ وہ تو پوری چھان بین کریں گے آپ سے, ایک ایک چیز کی جو ہے نا باضابطہ تحقیق کی جائے گی. تو ایسے حالات کے آنے سے پہلے ہم کو چاہیے کہ ہم اپنی ساری چیزوں کا یعنی اس کو حفاظت سے رکھیں. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ چونکہ یہاں مائگریشن زیادہ نہیں ہوا ہے, تلنگانہ میں, آندھرا پردیش میں اور سارے جنوبی ریاستوں کے اندر, آسام کے اندر مائگریشن ہوا ہے, وہ مغربی بنگال سے لوگ آئے. اب آپ دیکھیے, میں چلتے چلتے آپ کو بتا دوں کہ کیا صورتحال ہے مغربی بنگال کے لوگوں کی. کیا آپ نے دیکھا کہ گروگرام میں کیا ہو رہا ہے؟ گروگرام میں جو ہے نا جو بیچارے بنگالی ہے, مسلمان ہیں, جو جھوپڑ پٹی میں رہتے ہیں اور برسوں سے رہتے ہیں, ان کے پاس آدھار کارڈ موجود ہے, ان کے پاس راشن کارڈ موجود ہے اور ان کے پاس دیگر ساری سرٹیفکیٹ ہیں, لائٹ کا کنیکشن ان کے پاس ہے, لیکن خوف کا یہ عالم پیدا کر دے گا کہ لوگ جو ہے نا نکل کے چلے جا رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے لوگ جو ہے نا اپنے کیمپوں کو خالی کر دیے ہیں اور بچے رو رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ صاحب ہم تعلیم حاصل کرنے کے لیے آئے تھے یہاں پر, اب ہم کو جیسے چلے جانا پڑا. کیا ہو رہا ہے وہاں پر؟ آپ دیکھیں رات کے اندھیرے میں پولیس جا رہی وہاں پر, یا پولیس کے نام پہ کوئی غیر سماجی عناصر جا رہے ہیں اور نوجوانوں کو گرفتار کر لیا جا رہا ہے اور چھوڑنے کے لیے ہزاروں روپیوں سے طلب کیے جا رہے ہیں.
تو یہ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے کسی بھی جگہ پر. تو ہم کو اس معاملے میں بہرحال چوکسی اختیار کرنی چاہیے. اور خاص طور پر میں یہ کہوں گا کہ جمعہ کے خطبات میں ہمارے خطیب صاحبان ان سے مؤدبانہ درخواست ہے کہ میں کوئی ایسی ہدایت تو نہیں دے رہا ہوں، لیکن مؤدبانہ درخواست ہے کہ وہ اپنے جمعہ میں آنے والے مصلیوں کے سامنے حالات حاضرہ سے بھی واقف کرائیں. ان کو یہ بتائیں کہ اس وقت جو حالات ہے، ان حالات کے اندر ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے، کس طریقے سے ہم اپنی قوم کا تحفظ کر سکتے ہیں، اور اس ملک کے اندر ایک باوقار زندگی بسر کرنے کے لیے ہم کو کیا کیا طریقے اختیار کرنے پڑیں گے. ڈاکٹر صاحب، یہ تو عوام کی شعور بیداری کے حوالے سے آپ نے بات کی، بالکل یہ ہونی چاہیے. لیکن میں یہاں پر یہ جاننا چاہوں گا، ہم دنیا کی ایک سب سے بڑی جمہوریہ میں جو ہے، جمہوریہ کے ہم شہری ہیں، اور اس جمہوریہ کے جمہوری ہونے کا جو ڈھانچہ ہے وہ لوگوں کے ووٹ کے ذریعے ہوتا ہے، اور وہ ووٹ جو ڈالتے ہیں تو ایک الیکشن کا پروسیس ہے، انتخابات کا ایک پروسیس ہے، اور اس کے جو نگران ہیں، اس کے جو محافظ ہیں، اس کے جو امین ہیں میں کہوں گا، تو وہ ہے الیکشن کمیشن. اب الیکشن کمیشن ہی کے حوالے سے اپوزیشن یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ووٹوں کی چوری کر رہے ہیں، چور ہیں، اور اس کا جو ہے اس کے حوالے سے انکشاف کریں گے. راہل گاندھی کے جو بیانات ہیں، دیگر کے بیانات ہیں. تو پھر اب جمہوریت کس پر ٹکی ہے؟ مطلب کیا، مطلب کون سی چیز ہے جس پر جو ہے آپ بلیو کریں؟ کہاں ہم پہنچ گئے ہیں؟ سوال میرا یہ ہے کہ بہت سارے جو آزاد خود مختار ادارے کہلاتے تھے ان سب پر سوالیہ نشان لگ گیا. اب تو جو عوام اپنے ووٹ پر جو ہے بھروسہ کرتے تھے وہ ووٹ بھی مشکوک ہو رہا ہے. تو پھر بتائیے مطلب کیا ہے آپ کے پاس؟ لوگ جاننا چاہتے ہیں، میں ان کا سوال کر رہا ہوں. جی ہم بھی لوگوں کی معلومات کے لیے بتا رہے ہیں، کوئی الزام نہیں ہے یہ اپوزیشن الزام لگا رہی ہے. یہ نہیں، دیکھیے 11 سال سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملک کا جو بھی باوقار دستوری ادارہ ہے، جو قانونی ادارہ ہے، وہ اب شک کے دائرے میں آ گیا ہے. چاہے وہ سی بی آئی ہو، چاہے ای ڈی ہو، چاہے آپ کی ویجیلنس کا معاملہ ہو، اور اسی طریقے سے الیکشن کمیشن کا معاملہ ہو. آپ جانتے ہیں کہ کپل سبل نے ایک بہت اہم بات انہوں نے کہی تھی کہ انہوں نے کہا کہ صاحب الیکشن کمیشن جب سے جو مودی حکومت بنی ہے اس وقت سے وہ حکومت کے اشاروں پر کام کر رہا ہے. حتیٰ کہ ڈیٹس کا جو اعلان ہوا ہے گزشتہ موقعوں پر، تو باضابطہ بی جے پی کی سہولت کے حساب سے ڈیٹس کو متعین کیا گیا. یہ الزام بھی اپوزیشن پارٹی نے لگایا. تو کپل سبل نے یہ بات کی کہ الیکشن کمیشن اب پوری طریقے سے حکومت سے تھا، لیکن اب موجودہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے وہ تو ایک دوڑ لگائے ہوئے ہیں، سب سے آگے نکلنے کی کوشش میں ہیں کہ انہوں نے جو ہے نا وزیر اعظم کو خوش کرنے کے لیے ہر طریقہ اختیار کر لیا ہے. تو اب اس میں کوئی دو رائے نہیں رہی ہے کہ یہ دستوری ادارے اپنی شفافیت کو کھو چکے ہیں. جو ٹرانسپیرنسی ان کے اندر ہونی چاہیے تھی اور جس طریقے سے عوام کا ان پر اعتماد ہونا چاہیے تھا، وہ اعتماد اب باقی نہیں رہا ہے. بے اعتمادی اور آپ دیکھتے ہیں کہ بے چینی کی کیفیت ان میں پائی جاتی ہے. اب جہاں تک اس سے پہلے کہ آپ دیکھیں گے الیکشن کمیشن نے بہت ہی شفاف انداز میں کام کیا. بہت مشہور چیف الیکشن کمیشن گزرے ہیں ٹی این سیشن صاحب، آپ نے نام سنا ہوگا کہ ان کے دور میں بڑے بڑے سرکاری عہدیدار کانپتے تھے اور وہ کسی سیاسی پارٹی کو جو ہے خاطر میں نہیں لاتے تھے. تو دستور نے ان کو بہت سے حقوق دیے ہیں، آزادی دی ہے، اختیارات دیے ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ دستور کے حوالے سے کام کرنے کے بجائے یہ اپنے طور پر کام کر رہے ہیں. جیسا کہ ہم بہار کی مثال بار بار اس واسطے دے رہے ہیں کہ صاحب آپ 30 دن کے اندر کیسے جو ہے نا 8 کروڑ جو ہے سو رائے دہندوں کے تعلق سے آپ جانچ کر سکیں گے. اگر آپ یہ وقت کو اگر بڑھا دیتے تو کیا آپ کا نقصان ہونے والا تھا؟ اس سے فائدہ ہی ہوتا تھا، لوگوں میں اعتماد بڑھتا تھا اور لوگ سمجھتے تھے کہ بھائی واقعی یہ کام اچھا ہوا ہے اور ہم اپنے ووٹ کا استعمال کر سکتے ہیں. اب اس سے بڑھ کر مذاق کی یہ بات ہوگی کہ صاحب سابقہ وہاں کے ڈپٹی چیف منسٹر تیجسوی یادو، انہوں نے باضابطہ پریس کانفرنس میں کہا کہ صاحب میرا خود نام نہیں ہے ووٹر لسٹ کے اندر، اور انہیں بتایا باضابطہ کہ دیکھیے یہ میں نمبر مار رہا ہوں اس کے اندر ایپ میں، اب میرا نام اس میں نہیں ہے. اب الیکشن کمیشن نے اس کی کیا دلیل دی ہے کہ نہیں صاحب وہ ان کے لسٹ میں نام ہے. تو لسٹ میں نام ہونا ایک الگ بات ہے، آپ نے جو ایپ بنایا ہے، اور آج تو ڈیجیٹل دور چل رہا ہے. میں گھر میں بیٹھ کر میں دیکھنا چاہوں گا کہ بھئی میرا نام ووٹر لسٹ میں ہے یا نہیں ہے. میں کیوں بلدیہ کے دفتر کے چکر کاٹوں؟ اور بلدیہ کا عملہ ایسا کتنا ذمہ دار ہے کہ صاحب میرے جاتے ہی جو ہے سو وہ سارے کام چھوڑ کر وہ میرے نام کو تلاش کرتے بیٹھے. تو تیجسوی یادو نے بڑی اہم بات کی کہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میرا نام اس میں تو نہیں ہے، میں جا کے جو ہے سو کوشش کر لوں گا، عہدیداروں کو بلاؤں گا جو بھی اور انہوں نے کہا کہ بھائی میں خود اپنا نام اپنے گھر پہ بلا کر بنگلے پر لکھایا ہوں باضابطہ، لیکن اس کے بعد نام نہیں آیا. اور انہوں نے سوال اٹھایا کہ میں تو بہرحال ایک سیاسی آدمی ہوں، میں اپنا کام کر لوں گا، لیکن ایک غریب انسان، ایک ان پڑھ انسان اور ایک آدیواسی، ایک دلت، یہ کس طریقے سے جو ہے سرکاری دفتر کو جائیں گے اور کس سے ملیں گے جبکہ ان کو کوئی چیز معلومات نہیں ہوتی ہے. تو یہ کوئی یعنی دلیل جو ہے نا قابل قبول نہیں ہے الیکشن کمیشن کی کہ نہیں صاحب ان کا ووٹر لسٹ میں نام ہے، ایپ میں وہ نام نہیں آیا، اس کو ہم اپلوڈ نہیں کر سکے ہیں. اب آپ جو ہے نا لیڈر آف اپوزیشن کے نام کو اگر آپ جو ہے اپلوڈ نہیں کر سکے ہیں تو پھر آپ سوچئے کہ عام شہریوں کے ساتھ آپ کے کیا ہوگا. چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ بہار میں جو چلا ہے پروسیس، جو مشق چلی ہے، لوگوں نے کہا باضابطہ کہ صاحب خالی سادے پیپر جو فارم ہے ان کا، اس کو فل اپ بھی نہیں کیا انہوں نے، اس کی
खानापुरी भी नहीं की, बस खाली एक जो है ना उनकी दस्तखत ले ली गई वोटर की, और जो है सो उसको उन्होंने अपने पास महफूज रख लिया और उसको अपलोड कर दिया गया, कहा गया कि साहब 90% जो है ना लोग जो है ना अपना फॉर्म दाखिल कर चुके हैं। अब आएंगी जब बात फाइनल जो लिस्ट आएंगी तो आपको और ताज्जुब में पड़ जाएंगे, हैरान कौन बात रहेगी कि साहब ये कहे जाएंगे कि साहब बहुत से फॉर्म्स जो है ना कंप्लीट नहीं थे, पूरी मालूमात उसके अंदर नहीं थी, लिहाजा इनके नामों को भी हम वोटर लिस्ट में से खारिज कर रहे हैं। ये तरीका भी इख्तियार किया जा सकता है, क्योंकि आप जानते हैं तो गवर्नमेंट का उसूल है कि कोई भी फॉर्म अगर फुल्ली उसको फिलअप ना किया जाए, कोई भी आप कॉलम को छोड़ दें, तो फिर वो इदारे को इख्तियार है कि वो फॉर्म को रिजेक्ट कर दे। तो इस बुनियाद पर भी वहां पर आप देखेंगे कि फेहरिस्त में से भी और कई लोगों के नामों को इस बुनियाद पर निकाल दिया जाएगा कि साहब इनके जो है ना पूरे नाम, उनकी पूरी तफसीलात मौजूद नहीं है। जी डॉक्टर साहब, अब मुसलसल अगर हम देखें बहुत सारे मामलात में, मैं जानना चाहूँगा कि मुल्क की जो बड़ी आबादी है यकीनन वो यकजहती पर यकीन रखते हैं, आज भी हमको ये यकीन है, और वो मुल्क की तरक्की चाहते हैं, मुल्क की खुशहाली चाहते हैं, और ये कब मुमकिन हो सकेगा जब हम सब मिलकर जो है मुत्तहदा तौर पर अपने मुल्क की तरक्की के लिए काम करेंगे। लेकिन ये जिस तरह का माहौल बन रहा है और पिछले 10-11 बरसों में सेलेक्टिव तौर पर जिस तरह से क़ानून बनाए जा रहे हैं या फिर क़ानून को तोड़ा जा रहा है या फिर तरामीम की जा रहे हैं, अमेंडमेंट्स किए जा रहे हैं, तो क्या मैं आपसे जानना चाहूँगा कि एक जो मुख्तसर जो तादाद रखने वाले, परसेंटेज रखने वाले, जो जिनका ख़ास जहन है, वो जो चाहेंगे वही होता रहेगा, या और ये जो बड़ी आबादी है जो अमन पसंद है, जो ये सारी चीज़ों को जो है पसंद नहीं करते, तो ये उनकी जो खामोशी है, क्या ये उससे मुतासिर नहीं होंगे? जो कुछ हो रहा है ठीक है भाई, किसी एक सेलेक्टिव किसी के साथ हो रहा है, हमें उससे क्या लेना देना है, ये अगर मिजाज रहेगा तो ठीक रहेगा, देश आगे बढ़ेगा, या फिर वो भी मुतासिर होंगे? मैं आपसे जानना चाहूँगा। देखिए, सबसे मुसलमानों का मामला है, दलितों का मामला है। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि आपने कहा कि मखसूस यानी मुसलमानों ने मुल्क की आज़ादी में भी और मुल्क की आज़ादी के बाद मुल्क की तामीर में भी एक गैर मामूली रोल अदा किया है। वक्त नहीं है कि मैं उन सारी तफसीलात में जाऊं, कि बल्कि कहा जा सकता था कि मुसलमान अगर तहरीक आज़ादी में शामिल ना होते तो लाजमी चीज़ है कि मुल्क इतनी आसानी के साथ आज़ाद नहीं किया जा सकता था। मुसलमानों की जो कुर्बानियाँ हैं तारीख में सारे उसके जो है नाम मौजूद है, उनकी कुर्बानियों का तस्करे मौजूद है। अब आज़ादी के बाद भी आप देखेंगे कि बहुत कुछ हुआ मुसलमानों के साथ, नाइंसाफ़ी यहाँ पर फ़िरक़ावाना फसादात हुए, उर्दू ज़बान को कुचलने की कोशिश की गई, अक़लियती तालीमी इदारों को ख़त्म करने की कोशिश की गई, जिसमें अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जामिया मिल्लिया वगैरह शामिल थे। लेकिन इसके बावजूद मुसलमानों ने कौमी तरक्की के अंदर अपना रोल अदा किया। इसकी बेहतरीन मिसाल खुद APJ अब्दुल कलाम साहब है कि आज जो आप फौज पर अपना नाश कर रहे हैं कि हम फलां को टक्कर दे देंगे, फलां से मुकाबला करेंगे, आप जानते हैं इसके पीछे किसका दिमाग था? इसके पीछे तो APJ अब्दुल कलाम थे, जिन्होंने जैसे मिसाइल बनाया यहाँ पर। तो ऐसे कई नाम आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ सवाल ये है कि मुल्क में अगर किसी एक तबके के साथ या चंद तबकों के साथ जो मखसूस है, जिनको हाशिए पर ला दिया आपने, जो मार्जिनलाइज्ड यानी सेक्शंस कहलाते हैं, अगर उनके साथ मुसलसिल नाइंसाफ़ी होगी तो आप क्या मुल्क में कौमी एकजहती कायम रह सकेगी? ये सबसे बड़ा सवाल है। अवाम में बेचैनी नहीं रहेगी। जो अक्सरियती आबादी है, जो मेजॉरिटी, उनको क्या कहना चाहेंगे ये सारी सूरत-ए-हाल? मैं देखिए अक्सरियती आबादी के ताल्लुक से मायूस नहीं हूँ। अभी 2 दिन पहले एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई यहाँ पर, तो उसमें बहुत से गैर मुस्लिम प्रोफेसर आए और उन्होंने बात कही है कि साहब कब तक ये लोग जो है ना अक्सरी तबके को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे, हिंदू मुसलमान का झगड़ा पैदा करके, मस्जिद और मंदिर का झगड़ा पैदा करके, या फिर आपके जो है सो मुतनाज़ मौज़ूआत को लाकर। तो उन्होंने कहा कि आप देखेंगे कि आइंदा इलेक्शन के अंदर BJP को खुद यहाँ का गैर मुस्लिम तबका हराएगा। क्यों? कि उनका एक बड़ी आबादी आज उनके रोज़गार से महरूम है। कई नौजवान हैं अक्सरी तबके के, अब आबादी के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो बहुत बड़ा तबका है, उनको कोई रोज़गार नहीं मिल रहा है। अब आप देखिए कि 9 लाख से ज़ायद लोगों ने हिंदुस्तान की शहरियत छोड़ दी है, जो नौजवान है। क्यों छोड़ा उन्होंने? अगर मुल्क में रोज़गार मिल जाता, तालीम के मौके उनको मिल जाते और यहाँ पर बेहतर इलाज की सहूलतें अगर होती, तो लाजमी चीज़ है कि इतनी बड़ी तादाद जो है सो अपनी जो है ना शरीयत को यहाँ पर ख़त्म नहीं करती। वॉलंटरी तौर पर, रज़ाकाराना तौर पर उन्होंने ख़त्म की शरीयत को। तो मैं यहाँ के जो अक्सरियत का एक बड़ा तबका ऐसा जो सुलझावा भी है, जो समझदार भी है और जो चाहता है कि साहब जो है ना कुछ काम हो, लेकिन उनको डर इस बात का है कि अगर हम खुलकर आएंगे तो ये जो मुसलमानों के खिलाफ जो लहर चल रही है, लाजमी चीज़ हमारे खिलाफ भी हो सकती है और हमको भी जो है सो बदनाम किया जा सकता है और कहा जाए कि साहब ये देशद्रोही है और ये जो है सो मज़हब के भी द्रोही है, ये जो है हिंदू मज़हब को नहीं मानने वाले हैं। चुनांचे आपने देखा कि जो भी स्कॉलर उठे मुसलमानों की तायद में और जो भी सियासतदान उठे, उनको जो है सो बाइकाट करने की अपील की गई बाज़ाब्ता। अब देखिए सेक्युलर पार्टियों का भी ये अलमिया है। कांग्रेस जो अपने आप को सेक्युलर पार्टी कहती है, वो जो है ना खुलकर मुसलमानों का साथ देने तैयार नहीं है। क्यों नहीं है? इसलिए कि उनको डर इस बात का है कि साहब अगर हम खुलकर आ जाएंगे कांग्रेस के मुसलमानों की तायद में तो लाजमी हिंदू वोट हमारे मुतासिर हो जाएंगे।
تو یہ ایک ان کی اپنی مجبوری ہے، سیاسی مجبوری ہے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ انڈر کرنٹ ہے یہ، اور اس کا اظہار بہرحال آنے والے لوک سبھا الیکشن میں برابر ہوگا، اور ایک تبدیلی جو آئے گی، جو انقلاب آئے گا، وہ اکثری طبقے کے ذریعے ہی آئے گا، کیونکہ اقلیت تو پوری مل کر بھی اگر ووٹ ڈالے گی تو لازمی چیزیں حکومت کو بدل نہیں سکتے ہیں. جی جہاں تک مسلمانوں کا معاملہ 14% تو ہماری ٹوٹل آبادی ہے. اب یہ بھی بدقسمتی کی بات ہے کہ ابھی تک 14% پر رکے ہوئے ہیں، 25 کروڑ 30 کروڑ پر رکے ہوئے ہیں ہم، یعنی مسلمانوں کو خود پتہ نہیں ہے کہ تعداد ان کی کتنی ہے، جی جی ان کی کتنی حصہ داری بنتی ہے. جی تو یہاں پر یہی سب، اب یہی ہمارا مطالبہ اس وقت تو یہی ہونا چاہیے، مسلمانوں کا، دلتوں کا مطالبہ یہ ہونا چاہیے کہ چلیے آپ 14% کو مان لیجئے، 14% کی بنیاد پر ہی آپ جو ہے نا ہماری شراکت کو یقینی بنائیے. دیکھیے جمہوریت کے اندر کوئی بھی طبقہ جو کامیاب ہوتا ہے اس کے لیے 3 عنصر ضروری ہیں. جی سب سے پہلی چیز ہے نمائندگی ہونی چاہیے، اس کا ریپریزنٹیشن اچھا ہو. جیسا آپ کی اپنی یہاں پر اسمبلی ہے، 116 آپ کے ارکان اسمبلی ہے، اور جب تلنگانہ کے اندر 13% کی آبادی ہے تو ہم کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہماری قسمت صرف یہ ہے کہ ہم صرف 7 ہمارے ارکان اسمبلی ہوں، کیوں اس کو بڑھایا نہیں جا سکتا ہے، اس کو 15 یا 20 کیوں نہیں کیا جا سکتا ہے. تو ہمارا ریپریزنٹیشن جب تک کہ قانون ساز اداروں میں نہیں ہوگا، محروم طبقوں کا، اس وقت ہی نہیں ہوگا. تو پہلا عنصر میں آپ کو بتا رہا ہوں، کوئی بھی گروہ کی کامیابی کے لیے یعنی جمہوریت کے اندر اس کا ریپریزنٹیشن ہونا ہے. دوسرا ہے اس کا پارٹیسپیشن ہونا ہے، حصہ داری ہونا ہے ہماری، کہ صاحب ہمارے جو حکومت کا جو بجٹ ہے ہماری آبادی کے حساب سے وہ بجٹ دیا جائے. اور تیسرا ہے ہماری شناخت، ہماری آئیڈینٹی کو تسلیم کیا جائے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم اس ملک کے شہری ہیں، اور دستور کے تحت ہم کو یہ حقوق دیے گئے ہیں. اب بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ تینوں محاذوں پر میں جب دیکھتا ہوں تو ایک قسم کی مایوسی ہم کو نظر آتی ہے کہ ریپریزنٹیشن کا معاملہ ہے. چلیے کچھ حد تک حالات بہتر ہے تلنگانہ کے اندر کہ ایک مسلم قیادت یہاں پر موجود ہے، مسلم نمائندگی موجود ہے، مسلم ایم پی موجود ہے ہمارے پاس، چل رہا ٹھیک ہے. کیرلا میں آپ جائیے مسلم لیگ وہاں پر ہے اور ان کی بات سنی جاتی ہے، وہاں پر کوئی زیادہ وہاں پر اقلیتوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے مسائل نہیں ہے. لیکن یو پی کی صورتحال کو آپ دیکھیں، اتنی بڑی مسلمانوں کی آبادی ہے لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی وہاں پر مسلمان آپ کو ایم پی ایم ایل اے نظر نہیں آتا ہے. آسام کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، ان کا معاملہ الگ ہے، کسی پارٹی سے وہاں اے ڈی ایف اٹھی تھی آسام کے اندر، اس کو ختم کر دیا گیا وہاں پر. تو اسی طریقے سے ہم یہ چاہیں گے کہ سب سے پہلے مسلمان، دلت، یہ جو ہے نا یہ طبقے اپنی نمائندگی کو بڑھانے کی کوشش کریں. اور دوسری چیز ہماری حصہ داری ہو. اب آپ جانتے ہیں کہ ایک نعرہ چل رہا ہے اس وقت پورے ملک کے اندر کہ جس کی جتنی حصہ داری اس کی اتنی ساجھیداری، کہ آپ کی آبادی جتنی ہے آپ کو حصہ داری ہونی چاہیے، اور اسی حساب سے ہم کو ہر شعبے کے اندر ہماری جو ہے نا ہماری حصہ داری ہونی چاہیے. اب دیکھیے ریزرویشن کی بات ہوتی ہے، ریزرویشن ایک سیاسی نعرہ بن چکا ہے اور ایک اپیزمنٹ کی پالیسی. جب کبھی ریزرویشن کی بات آتی ہے آپ نے دیکھا کہ بی جے پی کہتی ہے کہ صاحب یہ خوشامد پرستی ہے کانگریس کی، سیکولر پارٹیوں کی. اب ہمارے تلنگانہ کے اندر آپ کو معلوم ہے کہ چیف منسٹر نے ایک سروے کرایا اور آپ کے 42% بی سی طبقے کو دیا جا رہا ہے. اس میں ایک جو نقطہ ہے وہ مسلمان ہے اس کے اندر. آپ بی جے پی اس کی مخالفت کر رہی ہے، کہہ رہی ہے کہ صاحب نہیں اس میں جب تک آپ مسلمانوں کو نہیں نکالیں گے ہم اس کو قانون نہیں بننے دیں گے. چنانچہ پارلیمنٹ میں رکاوٹ ڈال دی گئی وہاں پر. اس حوالے سے ہم ایک علیحدہ پروگرام کریں گے ڈاکٹر صاحب، تحفظات کے حوالے سے، اور جو آبادی کا تناسب ہے، اور یہ تناسب یعنی ہونا بھی یہ چاہیے کہ خود کو پتہ چلے کہ آپ کی کتنی جو ہے آبادی، آپ کا کیا سینسس میں آپ کا کیا پرسنٹیج ہے. تب تک جو ہے آپ کا حق آپ کو نہیں مل پائے گا. اس حوالے سے ایک علیحدہ پروگرام رکھیں گے، اس پر ہم بات کریں گے. ایک تو تحفظات کا معاملہ. آخری سوال کروں گا اور وہ یہ ہے، اس پر بھی چونکہ وقت بالکل کم رہ گیا ہے، غازہ کے حوالے سے علیحدہ بات کریں گے. لیکن ابھی کی جو صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، میں جاننا چاہوں گا کہ کتنی ظلم اور بربریت کی انتہا ہو رہی ہے. اب یہ اور بات ہے کہ یعنی خیال اچھا ہے، غالب دل کو بہلانے کے لیے مختلف ممالک کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم ریاست فلسطین کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں، لیکن اب جو قتل عام ہو رہا ہے اس کو کوئی نہیں روک رہا. جی بالکل، یہ بہت بڑا المیہ ہے. یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک تقریباً گزشتہ 16 مہینوں سے جو صورتحال وہاں پر پیدا ہو گئی ہے کہ ہزاروں فلسطینی، 2 سال ہوتے ہیں بس، اب اکتوبر 7 اکتوبر اگر آ جائے تو 2 سال مکمل ہو جاتے ہیں. تو اب آپ سوچئے کہ صاحب وہاں پر اتنے طویل عرصے سے جو وہاں پر بربریت اور جو مظالم کا ہم مظاہرے دیکھ رہے ہیں وہاں پر بدترین قسم کے. میں تو سمجھتا ہوں کہ اسرائیل کے اس شقاوت پر تو سمجھے ہٹلر اور مسولینی بھی شرمندہ ہو گئے ہوں گے کہ وہ تو ایک وقت پر انہوں نے کچھ کر لیا ہوگا، لیکن یہ تو ایک مسلسل قتل عام ہو رہا ہے، ہر دن قتل عام ہو رہا ہے. اب آپ نے دیکھا کہ جو بچے جو ٹھہرے ہوئے ہیں غذائی پیکٹ حاصل کرنے کے، ان پر بمباری کی جا رہی ہے. ڈاکٹرز جو ہاسپٹل میں علاج کرنے گئے ہیں ان پر جو ہے سو ان کو جو ہے سو مار دیا جا رہا ہے بم کے ذریعے. تو یہ جو صورتحال پیدا ہو گئی، اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ بھئی یہ سب جو ہے نا
यानी बातें तो बहुत कुछ की जा रही वक्त गुजारी के लिए, लेकिन अमली कोई इक़दाम नहीं हो रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा तो हम समझते हैं कि एक मफलूज इदारा बनकर रह गया है, अपाहिज इदारा बन गया है कि इतना कत्लेआम हो रहा है वहाँ पर, हर दिन 150-200 मासूम बच्चों को निशाना बनाया जा रहा है। माएँ रो रही है, तड़प रही है, बिलक रही है, लेकिन इंसानियत का ज़मीर नहीं जाग रहा है। हम इतने बेहिस हो चुके हैं कि सब कुछ देखते हुए भी आप पूरी दुनिया जो तमाशाई बनी हुई है, तो ये बहुत ही मायूस खूब सूरत हाल है। लेकिन दूसरी जो उम्मीद की किरण पैदा हुई है, खैर हम उस पर इत्तेफाक नहीं करते कि दो रियासत का जो हल है ये कोई हल नहीं है, कोई मुस्तकिल हल नहीं है, क्योंकि फ़लस्तीन का पूरा इलाका फ़लस्तीन का है, वो फ़लस्तीनियों को मिलना चाहिए। इसी का मतलबा हमास की लीडरशिप भी कर रही है और वहाँ पर रहने वाले फ़लस्तीनियों का वादा है। इसराइल को तो आबाद किया गया वहाँ पर। आप जानते हैं कि 14 मई 1948 तक इसराइल का कोई वजूद ही नहीं था, फ़लस्तीन का तो वजूद था, फ़लस्तीनी मौजूद थे उस इलाके के अंदर। तो एक साजिश के तहत वहाँ पर अरबों के क़ल्ब में खंजर घोंपा गया और लाकर इसराइल को वहाँ पर बसाया गया। अब आप जानते हैं कि वो 1948 के बाद से आप देखते हैं कि मुसलसिल वो अपने रगबे को बढ़ाता जा रहा है, मुसलसिल उसकी टेरिटरी में इजाफा होता जा रहा है। चुनांचे आप देखिए गोलन हाइट्स पर उसने कब्जा कर लिया, अब तो हम ये कह सकते हैं कि सीरिया पर भी कब्जा कर लिया, अब तो सीरिया पर कब्जा कर लिया। अब जो हमास के जो लोग टिके हुए हैं उसकी वजह से गाजा बचा हुआ है। और आप जानते हैं कि गाजा क्या एक पट्टी है, 41 किलोमीटर का इलाका उनके हिस्से में रह गया और पूरा जो है 97% 98% जैसे इसराइल पर काबिज हो गया है। अब इसमें आप ये कहते हैं कि साहब दो रियासतें आप बनाएंगे तो किस तरीके से बनाएंगे? हक़ का इंसाफ का तकाजा तो ये था कि साहब आप पूरा इलाका जो है ना फ़लस्तीन के हवाले कर देते, क्योंकि पंडित ने हमारे गांधी जी की बात को आप याद रख लीजिए, जो बाबा कौम कहलाए, उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा कि जर्मनी जिस तरीके से जर्मनियों का है, फ्रांस जिस तरीके से फ्रांसीसियों का है, इसी तरीके से फ़लस्तीन फ़लस्तीनियों का है। ये किसी और कौम को वहाँ पर आबाद नहीं किया जा सकता है, ये किसी और कौम की ममलिकत नहीं बन सकती है। जब इतना वाज़े पैगाम दुनिया के और भी कायदीन ने कहा है, सिर्फ खाली गांधी जी ने नहीं बल्कि बहुत से कायदीन ने ये बात कही है, लेकिन अब उसको पलट कर आप कह रहे हैं कि साहब दो रियासती हल बनाएंगे। और फिर फ्रांस ने पेशकदमी की, फिर उसके कनाडा ने भी कहा और दीगर ममालिक ने कहा, लेकिन अमेरिका ने क्या कहा? अमेरिका ने कहा कि जो कोई भी ये बात करेगा हम उस पर इजाफी टैरिफ लगा देंगे, हम उस पर पाबंदियां लगा देंगे। और चूंकि इसराइल की पूरी पुष्टपनाही अमेरिका कर रहा है और अमेरिका की जब तक के सरपरस्ती रहेगी इसराइल को बहरहाल सहूलतें मिलती रहेंगी और वो जैसे इसी किस्म के मजालिम उठाता रहेगा। तो हमारा कहना यह है कि सबसे पहली बात तो ये है कि वहाँ पर जुल्म की आंधी को रोका जाए, वहाँ बर्बरियत को ख़त्म किया जाए और जो मुजरिम है उनको सज़ा दी जाए। आप जानते हैं कि साउथ अफ्रीका की अदालत ने फैसला दिया नेतन्याहू के ताल्लुक से, उसे जंगी मुजरिम करार दिया गया, उसको अरेस्ट करने की बात की गई है। अब बजाय उसको अरेस्ट करने के आप मुज़ाकरात कर रहे हो उसके साथ, आप जो है ना एक कातिल के साथ, बल्कि मैं कह सकता हूं कि एक ऐसा कातिल जो सफ़ाक कातिल है, एक खूंखार कातिल है, आप जो है ना उसको मुज़ाकरात कर रहे हो उसके साथ, उसके सामने अमन की बात कर रहे हैं, उसको कह रहे कि भाई आप रहम कीजिए, आप जो है ना फ़लस्तीनियों पर जुल्म मत कीजिए, जबकि वो खुद काबिज़ है वहाँ पर। तो सैहूनी ममलिकत का खात्मा, इसराइली ममलिकत का खात्मा और फ़लस्तीन की आज़ादी, ये हमारा जो है ना मतलबा होना चाहिए। बैतुल मक़दस की आज़ादी होनी चाहिए, वहाँ पर जो नापाक कदम पहुँचे इसराइल के उसको वहाँ पर ख़त्म करना चाहिए, तब ही ये मसला हल होगा और दुनिया में अमन कायम होगा। वरना आप जानते हैं कि फ़लस्तीनियों ने अपनी बहादुरी, अपनी शिजात और अपना जो है ना बेबाकी का जो उन्होंने सबूत दिया, कोई गिरोह इतने दिन जिंदा नहीं रह सकता था। बिल्कुल आप जानते हैं कि 2.25 साल हो गए हैं, हर दिन बमबारी हो रही है, हर दिन तबाही आ रही है, लेकिन इसके बावजूद वो कौम डटी हुई हक़ के लिए, इंसाफ के लिए और अपने हुकूक़ की जदोजहद जारी रखी है। अब सवाल मेरे और आपका है कि हम इस तारीख़ में, हम इस कुर्बानियों की यानी अजीमत की जो राह इन्होंने इख्तियार की है, इसमें हमारा रोल क्या अजीमत का होना चाहिए या रुखसत का होना चाहिए या फरार का होना चाहिए, इसका फैसला मुस्लिम हुक्मरानों को और इंसाफ पसंद लोगों को कर लेना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। यकीनन आपने जिस तरह से बात की है मसला फ़लस्तीन के हवाले से, बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी के हवाले से, तो फ़िलहाल तो सारी मुस्लिम दुनिया का हम रवैया यही देख रहे हैं, सलूक यही देख रहे हैं, पॉलिसी यही देख रहे हैं कि अजीमत तो दरकिनार की बात है और रुखसत भी दरकिनार की बात है, उसमें भी कुछ शायद ये तो सीधे सीधे फरार है, फरार है। मैंने एक बिल्कुल आपने दुरुस्त बात की कि फरारी पर जो है, फरारी की पॉलिसी पर जो है गामजन है, लेकिन बहरहाल हमें पूरा यकीन है कि फ़लस्तीन का मामला जो है हल होगा और फ़लस्तीन फ़लस्तीनियों का रहेगा और ये जो मज़ालिम है ये अनक़रीब ख़त्म होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। नाज़रीन, इसी के साथ ख़ुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा अपने अख्तिताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफ़िज़।